बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दर्सुस्सानी अशर 12वां सबक खालिदुन वलदुन सालिहुन। तीनों के ऊपर तनवीन है पेश के साथ, खालिदुन वलदुन सालिहुन। इसका मतलब ये हुआ यहाँ मुरक्कब तौसीफ़ी है, सिफ़त मौसूफ़ें एक जैसा एराब है। मुरक्कब वो है जो दो से ज़ायद लफ्ज़ों से मिलकर बने, जैसे अल वलदु अस्सालिहु। ये दोनों भी अलिफ लाम के साथ हैं, दोनों मुज़क्कर हैं, दोनों पेश के साथ हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी की मिसाल है। मुरक्कब तौसीफ़ी वो होता है जिसमें दूसरा लफ्ज़ पहले की सिफ़त अच्छी या बुरी कोई भी सिफ़त बता दे। इसमें से पहले को मौसूफ़, दूसरे को सिफ़त कहते हैं। खालिदुन मुदर्रिसुन कदीमुन। खालिद पुराना उस्ताद है, खालिद पुराना उस्ताद है। काशिफ़ुन वलदुन कसलान। काशिफ लड़का है सुस्त, तो ये सुस्त होना उसकी सिफ़त है, कदीम होना सिफ़त है, असालिहु सिफ़त है। तो यहाँ कुछ अच्छी सिफ़तें होती हैं, कुछ बुरी सिफ़तें होती हैं। जैसे कसलान बुरी सिफ़त है, तो लेकिन सिफ़त ही है। नोट: अरबी ज़बान में पहले मौसूफ़ फिर सिफ़त लाई जाती है, जबकि उर्दू में पहले सिफ़त आती है और फिर मौसूफ़ को जिक्र किया जाता है। जैसे बुस्तानुन जमीलुन, बुस्तानुन जमीलुन खूबसूरत बाग। अब यहाँ पर तर्जुमा करते वक्त खूबसूरत को पहले किया, बाग को बाद में किया। उर्दू में उल्टा हो जाता है, तरतीब उलट जाती है। उर्दू में पहले जमीलुन का तर्जुमा होता है, फिर बुस्तान का तर्जुमा होगा। जैसे जमीलुन खूबसूरत और बुस्तानुन बाग, खूबसूरत बाग, इस तरह करके होगा। कायदा: सिर्फ मौसूफ के साथ चार चीज़ों में बराबर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिनमें से यहाँ दो का जिक्र किया है, मुज़क्कर का और मोनस का। मोनस और मुज़क्कर होने में सिर्फ एक दूसरे के बिल्कुल बराबर होगी। और दूसरी चीज़ इन्होंने बताई है एराब, ज़बर ज़ेर पेश। अब ज़रा यहाँ गौर करें, मुज़क्कर होना एक, मोनस होना दो, ज़बर के साथ दोनों का होना, ज़ेर के साथ दोनों का होना, पेश के साथ दोनों का होना। दो ये और ये तीन, ये पाँच हो गई। अब मैं आपको कुछ और चीज़ें बता देता हूँ यहाँ पर, जो इन्होंने नई जिक्र की वो भी बता देता हूँ। तस्निया होना, दोनों तस्निया, मौसूफ तस्निया तो सिर्फ भी तस्निया होगी, मौसूफ जमा है सिर्फ भी जमा है, यानी वाहिद तस्निया जमा होने में एक जैसा होना, ज़बर ज़ेर पेश के लिहाज से एक जैसा होना, मुज़क्कर और मोनस होने के लिहाज से एक जैसा होना, मारफा और नकरा होने के लिहाज से एक जैसा होना। अगर सिर्फ मारफा है, मौसूफ मारफा है तो सिर्फ भी मारफा होगी, मौसूफ नकरा है तो सिर्फ भी नकरा होगी। अब 10 चीज़ें पूरी सुन लें। ज़बर ज़ेर पेश एराब के अंदर एक जैसा होना, वाहिद तस्निया जमा 6 हो गई, वाहिद तस्निया जमा होना में एक जैसा होना, मरबिल्लाम या नकरा होने के लिहाज से, मारफा या नकरा होने के लिहाज से एक जैसा होना, और मुज़क्कर या मोनस होने में एक जैसा होना। ये टोटल 10 चीज़ें, यानी 10 चीज़ें किस तरह बनती हैं। ज़बर ज़ेर पेश 3 आ गई, वाहिद तस्निया जमा 3 6 हो गई, मुज़क्कर और मोनस होना 7 से 8 हो गई, और मारफा या नकरा होना 9 से 10 हो गई। ये 10 टोटल बातें हैं। इनको आप फिर अगर आप सुनना चाहते हैं तो वीडियो को रिपीट करके सुन लें, तो ये 10 चीज़ें आपको नज़र आ जाएंगी जिसमें मौसूफ से एक जैसे होते हैं। अब एराब जो है, ज़बर ज़ेर पेश यानी मौसूफ पर पेश होगी तो सिर्फ पर पेश होगी। इसी तरह ज़बर ज़ेर वगैरह एक जैसी होंगी। वलदुन सालिहुन, वलदुन सालिहुन, वलदुन लड़का या बेटा, सालिहुन नेक। लित्तालिबिल जदीदी, लित्तालिबिल जदीद नए क्लास, नए तालिब इल्म की, कोई चीज़ नए तालिब इल्म की है। अब मिसालों की तरफ आ जाएं ताकि हमें समझ में आ जाए कि क्या क्या कैसे है। खालिदुन तालिबुन मुजतहिदुन, खालिद वाहिद मुज़क्कर है, तालिब वाहिद मुज़क्कर है, मुजतहिद भी वाहिद मुज़क्कर है। ये तीनों वाहिद की सूरत में हैं, तीनों पेश के साथ हैं, तीनों मुज़क्कर हैं।
अम्मार तालिब नशीद, अम्मार पेश के साथ, तालिब भी पेश के साथ, नशीद भी पेश के साथ, तीनों मुफरद हैं और तीनों मुज़क्कर हैं और इनमें से कोई भी मारफा नहीं है, सारे नकरा हैं। अम्मार तालिब इल्म है, चुस्त, ऊपर कसलान का लफ्ज़ आया, सुस्त, ये आगे एक और मिसाल में कसलान है सुस्त, और नशीद का माना चुस्त, निशात वाला, फरहत व निशात। अंता वरदन कसलाना, तू लड़का है सुस्त, अंता वरदन कसलाना, तू लड़का है सुस्त। हाज़ा दरसुन सहलुन, ये सबक आसान है। अल अरबियत लुगतुन सहलतुन, अरबी लुगत आसान है, अरबी ज़ुबान आसान है, अरबी ज़ुबान आसान है, अरबी ज़ुबान आसान है। अब यहाँ पर आप गौर से देख रहे हैं अल अरबिया तो क्या बन रहा है, मौसूफ और मुब्तदा बन रहा है। लुगतुन सहलतुन, लुगतुन और सहलतुन एक दूसरे की मौसूफ सिफ़तें, ये मौसूफ से मिलकर ये दोनों भी मार्फा बन जाती हैं और इस तरह इसका खबर बनने की सलाहियत रखती हैं और नकरा होने के लिहाज से ये इसकी खबर बन गई हैं मारफे की। तो ये नकरा थी लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ मौसूफ से बनकर तारीफ़ का फ़ायदा हासिल कर लेती हैं। तो यहाँ ये पूरा जुमला है जो मरकब तौसीफ़ी नहीं है, मरकब तौसीफ़ी इतना है, लुगतुन सहलतुन मरकब तौसीफ़ी है, लेकिन जब अरबियतों को साथ मिलाएंगे फिर ये मरकब तौसीफ़ी नहीं रहेगा बल्कि मुब्तदा खबर बनकर जुमला इसमिया बन जाएगा पूरा। हाज़ा किताबुन मुफीदुन, ये वाली किताब फ़ायदेमंद है, ये वाली किताब फ़ायदेमंद है। अब पूरी बात समझ में आ रही है तो इसका मतलब ये है कि मुफीद जुमला है। तो मुफीद जुमला जब बन गया है तो फ़ायदा देने वाला, तो अजीब बात है मैं मुफीद जुमले की बात कर रहा हूँ और किताब के साथ भी मुफीद की सिफ़त लगी हुई है। हाज़ा किताबुन मुफीद, ये किताब ही फ़ायदेमंद है। तो मुफीद जुमला का मतलब ये होता है जो जुमला पूरी खबर दे दे और फ़ायदा इंसान को हासिल हो जाए, तो जुमला मुफीदा है यानी कि जुमला इसमिया है। अब हम जा रहे हैं अगली मिसाल की तरफ। हाज़ा तामुन लजीज़, ये ज़्यादातर मिसालें जुमला इसमिया ही की हैं। आगे देख लेते हैं, कोई और अगर इसके अलावा हुई तो बता दूंगा, लेकिन ज़्यादातर मुझे लगता है कि ये जुमला इसमिया की ही मिसालें हैं क्योंकि मैंने इसको पढ़ा थोड़ा ही है पहले, फर्स्ट टाइम पढ़ रहा हूँ आपके सामने ही, तो आइडिया नहीं है कि आगे क्या क्या होगा। हाज़ा तामुन लजीज़ुन, ये खाना जो है ये वाला खाना ये मज़ेदार खाना है। ताम ताम लजीज़ुन मज़ेदार, हाज़ा के बाद हाज़ा मुब्तदा हो जाएगा, ये तामुन लजीज़ुन मुझसे मिलकर खबर बन जाएंगे तो पूरा जुमला इसमिया हो जाएगा। फ़िलकासी माउन बारदुन, फ़िलकासी माउन बारदुन, फ़िलकासी गलास में, माउन पानी है, बारदुन ठंडा, गलास में पानी है ठंडा, पानी गलास में पानी ठंडा है। तो ये पूरा है तो मरकब तौसीफ़ी ये वाला दो हिस्सा मरकब तौसीफ़ी का है और ये मुब्तदा मुअख्खर है और ये फ़िलकास जार मजरूर मिलकर खबर मुक़द्दम है और ये बहरहाल ये पूरा जुमला इसमिया है। हाज़ा खयातुन माहिरुन, ये वाला दर्जी माहिर है। अज़ालिका सितारुन जमीलुन, ये वाला पर्दा खूबसूरत है। हाज़ा बैदतुन मसलूका, ये अंडा है पकाया हुआ। हाजी ही बैदतुन मसलूका, ये अंडा है पकाया हुआ। तिल का बैदतुन मखलिया, वो अंडा है तला हुआ, वो अंडा है तला हुआ, वो अंडा है तला हुआ। ज़ालिका लहमुन ताज़जुन, ज़ालिका वो वाला, लहमुन गोश्त है, ताज़जुन खालिस। हाजी ही गुरफ़तुन मुरीहतुन, ये वाला कमरा मुरीह और राहत से बना हुआ है। मुरीह राहत, ये कि उर्दू में राहत जो इस्तेमाल होता है वो इसी तरह का है, ये थोड़ी सी शक्ल बदली हुई है। हाजी ही गुरफ़तुन मुरीहतुन, ये कमरा है आरामदेह, आराम देने वाला कमरा है। तिल का तायरतुन कबीरतुन, वो जहाज़ है थोड़े बड़े वाला, वो जहाज़ है बड़े वाला। अलफ़ीलु हैवानुन कबीरुन, फ़ील हाथी, हैवानुन हैवान है, कबीरुन बड़ा, बड़ा वाला हैवान है। अल अर्नबु हैवानुन जमीलुन, अर्नब खरगोश, हैवानुन हैवान है, जमीलुन खूबसूरत। इसको खरगोश क्यों कहते हैं? गोश कहते हैं फारसी में कान को, और इसके कान चूँकि ऊपर को उठे होते हैं, गद्दे के कानों की तरह ऊपर उठे होते हैं, तो जिस तरह गद्दे के कान होते हैं इस तरह इसके कान होते हैं, लिहाजा इस निस्बत के साथ इसका नाम रख दिया गया खर गोश, गद्दे के जैसे कानों वाला, गद्दे के जैसे कानों वाला, ये उर्दू में ये नाम है।
اس کو عربی میں ارنب کہتے ہیں، اور وہاں خرگوش نہیں ہے بلکہ اس کا نام ہے، اور اردو میں جب ترجمہ کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے خرگوش ہی استعمال ہوتا ہے۔ تو خرگوش گدے کے کانوں جیسے والا حیوان وہ ہے، جو گدے کے کانوں جیسا حیوان ہے وہ جمیل ہے، یہ خوبصورت ہے، مطلب خرگوش خوبصورت حیوان ہے۔ اسمک و حیوان مائیون، مچھلی جو ہے حیوان ہے مائی، پانی، مائی پانی، آبی جانور ہے، مچھلی آبی حیوان ہے۔ الکرسی مکسورم فی الفصل، یہ کرسی جو ہے یہ ٹوٹی ہوئی ہے کلاس روم میں، کرسی ٹوٹی ہوئی ہے کلاس روم کی، کلاس روم میں کرسی ٹوٹی ہوئی ہے کلاس روم میں۔ المدیر الجدید فی المکتب ہی، نیا والا پرنسپل اپنے آفس میں ہے، نیا پرنسپل اپنے آفس میں۔ یاد رکھیں آفس کو بھی مکتب بولا جاتا ہے، لائبریری بھی مکتب ہوتی ہے، اور وہ ڈیسک جس میں کتاب رکھی، جو ہر وہ چیز جس کا کتاب سے تعلق ہو مکتب ہی کہلا سکتی ہے۔ المدیر تو یہ ہوا ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ، مطلب یہ پرنسپل صاحب اپنے آفس میں ہیں، یا لائبریری میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں، ان کے سامنے بہت ساری کتابیں پڑھی ہوئی ہیں۔ انا فی المدرسۃ ثانویہ، میں ہائی اسکول میں ہوں، انا فی مدرسہ ثانویہ، میں دوسرے درجے کے اسکول میں ہوں، سیکنڈ درجہ، پرائمری ایک ہوتا ہے، مڈل پرائمری کے بعد مڈل آتا ہے، اور ثانویہ آ جاتا ہے ہائر کلاسوں کے لیے۔ تو انا فی مدرسہ ثانویہ، میں ہائی اسکول میں ہوں۔ ذالک طبق نظیف، یہ والی پلیٹ ذرا صاف ہے، ذالک یہ طبق پلیٹ نظیف صاف۔ حامد طالب کسلانہ، کیا حامد طالب علم ہے کسلان سست؟ لا ہوا طالب مجتہد، نہیں وہ محنتی طالب علم ہے۔ ذالک مدرس جدید، کیا وہ والا استاد نیا ہے؟ کیا وہ استاد نیا ہے؟ کیا وہ استاد نیا ہے؟ لا ہوا مدرس قدیم، نہیں وہ استاد پرانا ہے۔ حل التفاح فاکہۃ لذیذہ، کیا سیب پھل ہے مزیدار؟ کیا سیب پھل ہے مزیدار؟ کیا سیب مزیدار پھل ہے؟ کیا سیب پھل ہے مزیدار؟ کیا سیب پھل ہے مزیدار؟ کیا سیب مزیدار پھل ہے؟ نام تفاح فاکہۃ لذیذہ، جی ہاں سیب پھل ہے مزیدار۔ حل العصفور طائر کبیر، کیا چڑیا پرندہ ہے بڑے والا؟ کیا چڑیا پرندہ ہے بڑے والا؟ لا العصفور طائر صغیر، نہیں چڑیا پرندہ ہے چھوٹا والا، نہیں چڑیا پرندہ ہے چھوٹا۔ اتلک الساعۃ منبہۃ، کیا وہ گھڑی ہے الارم والی، تنبیہ کرنے والی، جگانے والی؟ کیا وہ الارم کلاک ہے؟ نام ہی ساعۃ منبہہ، جی ہاں یہ گھڑی ہے الارم والی۔ اہذہ عمارت جدیدہ، کیا یہ عمارت نئی ہے؟ کیا یہ عمارت نئی ہے؟ لا یہ عمارت قدیمہ، نہیں یہ والی عمارت پرانی ہے۔ لمن هذه المحفظۃ الجمیلۃ، محفظہ کو محفظہ کر دیا انہوں نے، محفظ بھی کہہ تو سکتے ہیں لیکن محفظہ ہی بولا جاتا ہے۔ کس کے لیے ہے یہ بستہ خوبصورت؟ ہی للطالب الجدید، یہ نئے طالب علم کا ہے۔ لمن هذه الدراجۃ الناریہ، کس کی ہے یہ سائیکل آگ والی، ناریہ آگ والی، آگ والی موٹر سائیکل، یعنی کہ چونکہ یہ انجن پہ چلتا ہے تو اس میں سے آگ کے ذریعے سے پٹرول جل کر چلتا ہے، تو اس لیے دراجۃ الناریہ موٹر سائیکل کو کہتے ہیں۔ لمن هذه الدراجۃ الناریہ، کس کی ہے یہ موٹر سائیکل؟ ہی للطالب الجدید، یہ نئے طالب علم کی ہے۔ ہی لابن المدرس، یہ استاد کے بیٹے کی ہے، یہ استاد کے بیٹے کی ہے۔ الک بطاقۃ شخصیہ، کیا یہ تمہارا شناختی کارڈ ہے؟ کیا یہ تمہارا آئی ڈی کارڈ ہے؟ نام لی بطاقۃ شخصیہ، جی ہاں یہ میرا خود کا آئی ڈی کارڈ ہے یا شناختی کارڈ ہے، ایک ہی بات ہے۔ حالانکہ هذه قبعۃ حمراء، کیا یہ تمہاری ٹوپی ہے حمراء، یہ سرخ والی، کیا تمہاری یہ ٹوپی ہے سرخ والی؟ لا ہی لابن اخی، نہیں یہ میرے بھتیجے کی ہے، یہ میرے بھائی کے بیٹے کی ہے، بھائی کے بیٹے کی ہے، بھائی کے بیٹے کی ہے، نہیں یہ بھائی کے بیٹے کی ہے۔ لمن تلک السیارۃ الجمیلۃ التی واقفۃ امام البیت، کس کی ہے وہ گاڑی خوبصورت جو کہ کھڑی ہے گھر کے سامنے؟ کس کی ہے وہ گاڑی خوبصورت جو کہ کھڑی ہے سامنے گھر کے؟
کس کی وہ گاڑی خوبصورت ہے جو کہ کھڑی ہے سامنے گھر کے. کس کی وہ گاڑی خوبصورت ہے جو کہ کھڑی ہے گھر کے سامنے. وہ گاڑی کس کی ہے جو گھر کے سامنے کھڑی ہے؟ ہیہ لاخی الصغیر الذی هو مہندس. یہ میرے چھوٹے بھائی کی ہے. یہ میرے چھوٹے بھائی میرے چھوٹے بھائی کی ہے. لاخی میرے بھائی، الصغیر جو چھوٹا ہے. یہ میرے بھائی کی ہے جو چھوٹا ہے. الذی هو مہندس، وہ والا جو کہ مہندس ہے، انجینئر ہے. ترجمہ العربیہ، عربی میں ترجمہ کرو. گھوڑا ایک بڑا جانور ہے. الحصان حیوان کبیر. الحصان حیوان کبیر. یاسر 177 میں ہے. یاسر طالب کا سلانہ. یاسر طالب کا سلانہ. یاسر طالب کا سلانہ. نئی گاڑی گیرج میں ہے. السیارۃ الجدیدہ. سیارۃ الجدیدہ نئی گاڑی. گیرج. مرآب. آپ کو یاد ہوگا 2-3 سبق پہلے پڑھا تھا، تھوڑا سا دماغ میں جو نہیں رہا تھا، تو یہ لفظ اور قوت حافظہ تھوڑی کمزور ہے، تو اس لیے مرآب جو ہے وہ تھوڑا دیر کے بعد دماغ شریف میں آیا ہے. یہ لفظ آپ کو بھی یاد رکھنا ہوگا. نئے نئے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ مشکل ہوتے ہیں. گیراج کو مرآب کہتے ہیں. السیارۃ الجمیلۃ فی المرآب. السیارۃ الجمیلۃ فی المرآب. سیارۃ جمیلۃ فی المرآب ایسے بھی کر سکتے ہیں. السیارۃ الجمیلۃ فی المرآب ایسے بھی کر سکتے ہیں. یعنی دونوں کو مرفع بنا کر بھی کر سکتے ہیں، دونوں کو نکرہ رکھ کر بھی کر سکتے ہیں، آپ کی مرضی ہے. کپ میں دودھ گرم ہے. کوب کپ ہو گیا، گرم شاہن ہو گیا، دودھ ملک ہو گیا. جی تو بنائیں. الملک کو شاہن فی الکوبی. الملک شاہن فی الکوبی. الملک الشاہن فی الکوبی. الملک الشاہن فی الکوبی. الملک الشاہن فی الکوبی. اوکے، یہ مہنگی گھڑی ہے. ہذہ ساعۃ غالیۃ. ہذہ ساعۃ غالیۃ. ہذہ ساعۃ غالیۃ. ہذہ ساعۃ. ساعۃ گھڑی ہو گئی، غالیہ مہنگی ہو گئی. ہذہ یہ والی ہوگی. ساعۃ گھڑی ہو گئی، غالیۃ مہنگی. ہذہ ساعۃ غالیہ. وہ ایک خوبصورت بچہ ہے. ہوا ابن جمیل. طفل جمیل بھی کہہ سکتے ہو، ابن جمیل بھی کہہ سکتے ہو، لیکن طفل زیادہ بہتر ہے. بچے کو طفل کہتے ہیں. ابن بیٹے کو کہتے ہیں، بچہ بھی بیٹا ہی ہوتا ہے. ہوا طفل جمیل، وہ ٹھنڈا پانی ہے. ذالک ماء بارد. ذالک ماء بارد. ذالک ماء بارد. کراچی ایک بڑا شہر ہے. کراتشی مدینۃ کبیرۃ. کراتشی مدینۃ کبیرۃ. کراتشی مدینۃ کبیرۃ. نیا طالب علم غیر حاضر ہے. الطالب الجدید غیر حاضر. الطالب الجدید غیر حاضر. الطالب الجدید غیر حاضر. کیا یہ تلا ہوا انڈا ہے؟ نہیں، یہ اُبلا ہوا انڈا ہے. کیا یہ تلا ہوا انڈا ہے؟ یہ دیکھیں، ابھی آپ نے پڑھا تھا اوپر ایک مسلوقہ کا لفظ پڑھا تھا، اور دوسرا اس کے ساتھ آپ نے جو لفظ پڑھا تھا وہ تھا مخلیہ. یہ توا ہے، اس کے اوپر تلا جا رہا ہے. مخلیہ، تلا جا رہا ہے. مشہونہ بھی اس کو کہتے ہیں. تو یہ ہے مسلوقہ، جو بس ابال دیا جاتا ہے، پکا لیا جاتا ہے. تو یہ یاد رکھنا ہوگا، مسلوقہ پکایا ہوا اور مخلیہ تلا ہوا. اب لفظ کیا ہے یہاں پر؟ یہ لفظ ہے، کیا یہ انڈا تلا ہوا انڈا ہے؟ احاذہ بیضۃ مخلیہ. احاذہ بیضۃ مخلیہ. احاذہ بیضۃ مخلیہ. احاذہ بیضۃ مخلیہ. ایک لفظ ہو گیا. اب اس کا ادھر کا بناتے ہیں. لا بل. لا بل ھذہ بیضۃ مسلوقہ. لا بل ھذہ بیضۃ مسلوقہ. لا بل ھذہ بیضۃ مسلوقہ. نہیں، یہ ابلا ہوا انڈا ہے، پکایا ہوا انڈا ہے. کیا عربی آسان زبان ہے؟ عربیۃ لغۃ سہلہ. عربیۃ لغۃ سہلہ.
عربیت و لغت سہلہ، حل عربیت و لغت سہلہ بھی کہہ سکتے ہیں، عربیت و لغت سہلہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ جی ہاں، عربیہ زبان آسان ہے۔ نعم العربیت و لغت سہلۃ، نعم العربیت و لغت سہلۃ۔ کیا آپ مڈل اسکول میں ہیں؟ انت فی فی المدرسۃ ثانویہ، انت فی المدرسۃ ثانویہ، جی ہاں میں مڈل اسکول میں ہوں۔ نعم انا فی مدرسۃ ثانویہ۔ یاد رکھیں جب مڈل سے آگے بڑھتے ہیں تو اعلیٰ ثانویہ کا لفظ ہوتا ہے، اعلیٰ ثانویہ، اور آگے نہ بڑھیں تو ثانویہ ہی تک ہوگا، تو یہ ہوگا۔ جی ہاں میں مڈل اسکول میں ہوں۔ نام انا فی مدرسۃ ثانویہ، نام انا فی مدرسۃ ثانویہ۔ درج ذیل میں کوئی صفت لگا کر مکمل کر لیں۔ املا الفراغ بصفت مناسبہ، املا الفراغ بصفت مناسبہ، مناسب صفت لگا کر پورا کرو اس کو۔ عمار طالب مجتہد، عمار طالب محنتی ہے۔ انت ولد صالح، تم اچھے لڑکے ہو۔ الاسد حیوان مفترس، اسد جو ہے شیر جو ہے حیوان ہے لیکن وہ پھاڑ کھانے والا جانور ہے، درندہ ہے۔ مفترسن درندہ ہے، یہ مفترسن کا لفظ آپ نے پہلے نہیں پڑھا ہوا تو ابھی یاد کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ الاسد حیوان مفترسن، ذالک کتاب مفید، وہ والی کتاب فائدہ مند ہے۔ اخوہ مہندس، اخوہ مہندس، اس کا بھائی انجینئر ہے۔ کس میں؟ فی المصنع، کسی کارخانے میں، کسی کارخانے میں انجینئر ہے یا کسی کمپنی میں ہے۔ تو اشتراکیہ، کمپنی، اشتراکیہ، کیونکہ کمپنی کا ترجمہ بھی شراکت داری ہوتی ہے تو فی الاشتراکیہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ کسی کارخانے میں بھی ہو سکتا ہے تو بنا سکتے ہیں آپ۔ اخوہ مہندس فی المصنع، اس کا بھائی انجینئر ہے کارخانے میں۔ ضمیر کو ولد مجتہد، تمہارا کلاس فیلو اچھا محنتی لڑکا ہے، تمہارا کلاس فیلو ضمیر کلاس فیلو ولد صالح اچھا لڑکا ہے۔ طالب موجود فی الفصل، طالب طالب علم موجود ہے فی الفصل کلاس میں۔ ذالک المدرس جدید جدید، ذالک مدرس جدید، کیا وہ والا استاد نیا ہے؟ لا بل ہوا مدرس قدیم، نہیں بلکہ وہ مدرس پرانا ہے، مدرس پرانا ہے۔ حل قبعتک، آگے صرف لگانی ہے ہمراہ سودا، کوئی بھی لگا دیں آپ۔ ہمراہ جو ہوگی وہ سرخ ہو گئی، سودا کالی ہوگی، ٹوپی کالی ہے یہ سفید ہے، یہ آپ خود ڈیسائیڈ کرو یار، میرا دماغ اتنا نہیں ہے، جو آپ لگا دو۔ اگر سرخ بنانی ہے تو ہمراہ لگا دو، کالی بنانی ہے تو آپ سودا لگا دو، سفید بنانی ہے تو بیدا لگا دو، کچھ ایک لگا کر اس کو پورا کر دو۔ یا حل قبعتک حمراء فی الحقیبہ، کیا تمہاری سرخ ٹوپی بستے میں ہے؟ لا بل ہی فی الدولاب، نہیں بلکہ یہ الماری میں ہے، الکبیر الدولاب الکبیر، الدولاب الکبیر، یہ بڑے والی الماری میں ہے، نہیں بلکہ وہ ٹوپی جو ہے وہ بڑے والی الماری میں ہے۔ لمن ذالک الشماغ الذی هو فی الکیس، اس کے ساتھ کبیر بھی لگا سکتے ہو، قدیم بھی لگا سکتے ہو، الجدید بھی لگا سکتے ہو، فی الکیس بٹوے میں۔ تو ہوا لابن خالد، وہ چیز ہے خالد کے بیٹے کی، اس کے ساتھ آپ کیا لگانا چاہتے ہو؟ کچھ بھی ڈیسائیڈ کر لو۔ ہوا لاخ خالد، ہوا لاخ خالد، ہوا وہ چیز لاخ خالد، خالد کے بھائی کی ہے، الکبیر لاخ خالد کبیر، وہ خالد کے بڑے بھائی کی۔ درج ذیل ہاری جگہوں کو مناسب موصوف لگا کے پر کریں۔ املا الفراغ بمناسب الموصوف، بمناسب الموصوف، املا الفراغ بمناسب الموصوف، موصوف مناسب موصوف لگا کر پر کریں۔ الطالب جالسون، الطالب الکبیر جالسون، بڑے والا لڑکا بیٹھا ہوا ہے۔
हाजा साहिनुन, हाजा अलमाउ साहिनुन, ये पानी गर्म है, या कुछ भी आप और चीज़ लगा सकते हो। हाजा शाय साहिनुन, ये चाय गर्म है। अल अरबी तो लुगतुन सहला, ये अरबी लुगतुन सहला आसान ज़बान है। हाजी वासियतुन, हाजी गुरफतु वासियतुन, हाजी अलगुरफतु वासियतुन, ये वाला कमरा वसी है। महमूदुन वलदुन कसलाना, महमूदुन वलदुन कसलाना, महमूद लड़का है सुस्त। तिल का अलगुरफतु वासिहतुन, वो वाला कमरा गंदा है। हरित तफाहु फ़ाकियतुन लजीज़तुन, हरित तफाहु फ़ाकियतुन लजीज़तुन, क्या सेब फल है, कौन सा वाला, लज़्ज़त देने वाला। नाम अतफ़ाहु फ़ाकियतुन लजीज़ा, जी हाँ सेब है, लज़्ज़त देने वाला फल है। लिमन तिल का अदर्राजतु नारियतु अल्लती या फिशारे, वो किसकी मोटरसाइकिल है जो कि फिशारे सड़क में है। लिमन तिल का दर्राजतु नारिया, वो किसकी मोटरसाइकिल है, अल्लती जो कि, हिया फिशारे जो कि सड़क में है। हिया ली अखी कबीर, ये मेरे भाई की, बड़े भाई की है। ली अखी कबीर, अखिल कबीर, ये मेरे बड़े भाई की है। दर्ज झैल को जुमलों में इस्तेमाल करें। मायुन असमको हैवानुन मायुन, मछली आबी जानवर है। मुरीहातुन, हाजी गुरफतुन मुरीहातुन, ये आरामदेह कमरा है। मुतियुन अलवलदुन मुतियुन, वलदुल मुदर्रिसी मुतियुन, वलदुल मुदर्रिसी मुतियुन, उस्ताद का जो बेटा है वो उसका फरमा बरदार है। नशीतुन, खालिदुन तालिबुन नशीतुन, खालिदुन तालिबुन नशीतुन, और मुफीदुन किताबु मुफीदुन, हाजिल किताब मुफीदुन, ये वाली किताब मुफीद है। साहलुन, हाज दरसु साहलुन, ये वाला सबक जो हमने पढ़ा, ये सबक भी आसान है। अब कितना आसान है ये तो आप खुद ही डिसाइड करोगे। वमा अलैहि इल्ला अल बलाग, इंशाअल्लाह नेक्स्ट सबक में हाजिर